حضرت مولا علی جو فرمانا کہ جو مجھے سونے حیدر قرار بن ابو طالب جن جو چے تو چے تو اولاد جے وقت میں رب عطا کری ان وقت کھا وٹی ویندے 7 سالن تانی پانجی اولاد جی اڑی تربیت کجا ہے جن ہو تو جو بادشاہ ہے تو ان جو غلام یاد رکھو تمام پانجی اولاد کے نظر انداز کندا ہے ان کے متوں بی بی رڑیوں کندا کیوں ویش ہاں ان بار کے ان وقت میں گھنی سخت ضرورت ہوندی ہے پیار اے محبت جی خدا جو قسم غلط گال تو کیا وتا پانجی اولاد کے نظر انداز کندا ہے شڈے دیندا ہے پانجی اولاد کے جڑے سینے سا لگائیں دینا تے یاد رکھ جائے ان جی ہائے ہائے یا رب العالمین ان جو مطلب ملندے کیڑے وقت میں ملندی جڑے تو قراڑو تھیندی کی کم جو نہ تھیندی لٹ جی ذریعے تے لندی وری 7 سالن کھا بعد میں تو ان جی اڑو پانجی تربیت اڑی رکھ جائے جو ہو تو جو غلام ہو جائے تو ان جو بادشاہ ہو جائے یاد رکھ جائے ان جا رنگ ہلمل تاکہ کا خبر نہ پوندی ان وقت میں خبر پوندی توجہ وقت میں راڑیوں کندا ہے تھا اولاد نکمی کے کم جی نہ ہے نہ فرمانا بے فرمانا کرے دس نہ جوان جی اولاد کرے دس نہ من غلط گال تو کہ مولا علی جو فرمانا کہ جو حیدر قرار ابن ابو طالب جن جو جے کہ ان گالن تے عمل کندا نہ خدا جو قسم کامیاب تھیندا 1000% تو لکھی جاوے مولا علی جا اقوال سچا ہوندا عمل کر نہ تو سبانے پاڑے وارن کے بھی داؤں ڈی بدھائیں دیتے یار مجھے اولاد بے فرمانا جزائک اللہ خیر ما السلام